बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। आपको मेरे अकब में इस निशान से ही अंदाज़ा हो गया होगा कि आज हम कहाँ मौजूद हैं। नारोवाल NA 75 और 76 ये दो नेशनल असम्बली की नशस्तें हैं, ये हल्के हैं यहाँ से, और 5 सूबाई असम्बली के हल्के हैं 54 से लेके PP 58 तक। और अगर नारोवाल के हवाले से देखा जाए तो हमेशा से ही PMLN का, मुस्लिम लीग नून का ये गढ़ रहा है, और चौधरी एहसन इकबाल साहब जो हैं वो मुसलसल यहाँ से जीतते आए हैं। इनफैक्ट पिछले इलेक्शन में 2018 में भी जब हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हवा थी और उनकी हुकूमत भी बनी थी उस इंतखाबात में, उस वक्त भी एहसन इकबाल साहब जो है वो 1,60,000 वोट्स लेकर यहाँ से जीते थे। इससे पीछे अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एंट्री हमें नजर आई थी 2013 के इंतखाबात में, जब अबरारुल हक जो है उन्होंने कंटेस्ट किया था और चंद हजार वोट जो है वो उन्होंने यहाँ से हासिल किए थे। इस बार नारोवाल में फर्क सिर्फ इतना है कि दो हल्के 75 और 76 से एहसन इकबाल साहब कंटेस्ट कर रहे हैं और 75 से मुस्लिम लीग नून ने टिकट उन उम्मीदवार को नहीं दिया जिनके हवाले से ये खबरें थी कि उनको मिलेगा, और वो दानियाल अजीज साहब का नाम है, जिन्होंने नाहिली भी भुगती अदालतों से, और उनको टिकट की बजाय चौधरी अनवारुल हक को टिकट जो है वो दे दिया गया है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, क्योंकि दानियाल अजीज साहब ने पार्टी पॉलिसी की कुछ खिलाफ वर्जी की थी जिस पर उनको शो कॉज नोटिस दिया गया था, और एहसन इकबाल साहब के खिलाफ भी मीडिया पर आकर हर जगह पे बात की थी। और 16 महीने में जो महंगाई रही या जो इकोनॉमी के हालात रहे उसका कसूरवार जो है वो उन्होंने एहसन इकबाल साहब को ठहराया था। सो एहसन इकबाल साहब के सामने जो पार्टीज हैं, जिसमें आपको शायद पीपल्स पार्टी भी बाद में नजर आए, आपको पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ भी बाद में नजर आए, लेकिन TLP का वोट बैंक जो है वो आपको नजर आता है यहाँ पर तीसरे नंबर पे। पिछले इंतखाबात में भी TLP रही थी। सो इन कैंडिडेट से बात करेंगे और आपको नारोवाल में जो इंतखाबी मुहिम जिस अंदाज में जारी है वो दिखाएंगे। सो आज सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल में जो हल्का हम आपके लिए लेकर आए हैं वो नारोवाल का NA 76 है, और PP 54 के उम्मीदवार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब एहसन इकबाल साहब। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला। सबसे पहले तो ये बताइएगा, थैंक यू सो मच, पहले तो बताइएगा PP 54 भी इस बार सूबाई हल्के का भी इंतखाब क्यों किया? जी, इस वक्त हमारे नारोवाल में अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 15 सालों में जो डेवलपमेंट हुई है, और ख़ास तौर पे मेरी सियासत का महवर 3 असूल रहे हैं। अमन, हमने शराफत की सियासत को फ़रोग़ दिया है। दूसरा तालीम, क्योंकि मैं किसी जागीरदार या सरमायादार का बेटा नहीं हूँ, मेरे ख़ानदान की पहचान भी तालीम थी, और मैंने भी ज़िंदगी में जो कुछ हासिल किया उसमें मेरी तालीम ने मेरी मदद की। तो मेरा ये ख्वाब था कि मैं अपने इलाके के गरीबों के बच्चों और बच्चियों को तालीम से एम्पावर करूं, ताकि तालीम जो एक वर्टिकल सोशल मोबिलिटी का ज़रिया है, इसकी सीढ़ी के ज़रिए ये गरीब घरों के बच्चे और बच्चियां अपनी ज़िंदगी बदलें। और आज अल्हम्दुलिल्लाह नारोवाल में 3 यूनिवर्सिटियाँ, यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, यूनिवर्सिटी ऑफ नारोवाल, यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंसेस काम कर रहे हैं, और साथ ही यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर का कैंपस मंजूर हो चुका है, और इस साल नारोवाल मेडिकल कॉलेज भी मंजूर हो चुका है। तो मेरा ये एक विजन था कि मैं इस इलाके को एक इल्म का मरकज़ बनाऊं, और वो अल्हम्दुलिल्लाह बनाने में कामयाब हो गए। और तीसरी चीज़ थी डेवलपमेंट। उसके लिए हमने यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया, कनेक्टिविटी को मजबूत किया। इसका नतीजा ये है कि नारोवाल जैसा पसमानदा शहर, अगर आप यहाँ पर अब शाम में कभी आएँ तो आपको गुमान होता है कि लाहौर के माल रोड पे फिर रहे हैं। रोशनियों का शहर बन गया है। जहाँ पर कोई 5 लाख रुपया मरला ख़रीदने के लिए तैयार नहीं था, अब 5 करोड़ का मरला कोई बेचने के लिए तैयार नहीं है। तो ये एक डेवलपमेंट है जिससे कि लोगों के नए रोज़गार के मौके पैदा हुए हैं। और हमारी नारोवाल की डेवलपमेंट पाकिस्तान में, पंजाब में और अपने ज़िले में एक आइकॉन है। इसीलिए ज़फ़रवाल की तहसील का बहुत ज़्यादा मुतालबा था कि हम पीछे रह गए हैं, और मुझे ख़ुद हैरत हुई कि मेरे इलाके में तो एक यूनियन काउंसिल में 2-2, 3-3 हाई स्कूल्स हैं बच्चियों के, और वहाँ पर जब मैं गया तो पता चला 4-4 यूनियन काउंसिल्स पर एक हाई स्कूल है। और वो लोग जिन्होंने पिछले 60 साल वहाँ सियासत की, उन लोगों को थाने कचहरी में उलझाए रखा या अपने ज़ाती बसों के अड्डे चलाए, लेकिन लोगों के लिए कुछ नहीं किया। तो मकसद यही था कि इस तरक्की के सफ़र को जो हमने नारोवाल में की है, ज़फ़रवाल के अवाम की ख्वाहिश थी कि
میں وہاں پر سے بھی الیکشن لڑوں اور اس ڈیولپمنٹ کو ہم وہاں پہ بھی لے کے جائیں. ٹھیک ہے. اس میں ایک اور ایسپیکٹ بھی ہے اس کا، کیونکہ ہمیشہ ہم بات کرتے ہیں کہ اگر پنجاب کی وزارت اعلیٰ جو ہے وہ شریف خاندان کے پاس ہی رہی ہے، اور ہمیشہ سے سوال آپ سے بھی I'm sure ہوتے رہے ہوں گے کہ جی جو باقی ٹاپ لیڈرشپ ہے پارٹی کی، ان کی باری کیوں نہیں آتی ہے. سو نارووال اوبیسلی گڑھ تو ہے PMLN کا، آپ ہمیشہ سے یہاں سے جیتتے آئے ہیں، تو چانسز ہیں کہ اس بار آپ کو یا کوئی اور جو صوبائی حلقے سے لڑ رہا ہے اس کے حصے میں آ سکتی ہے وزارت اعلیٰ؟ دیکھیے یہ تو پارٹی کے فیصلے ہوتے ہیں جب انتخابی عمل ہوتا ہے، اس کے بعد کیا نتائج آتے ہیں. لیکن اس وقت تو جو ظفروال میں میرے الیکشن لڑنے کا مقصد ہے وہ صرف یہی ہے کہ ہم اس علاقے کے عوام کی جو خواہش ہے کہ اگر میں وہاں سے الیکشن لڑوں گا تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ بھی ڈیولپمنٹ ہوگی. تو میرا مطمع نظر یہ ہے کہ ہم اپنے ڈسٹرکٹ کو ایک مثال بنائیں، امن کا، تعلیم کا اور ترقی کا نمونہ بنائیں. اور جو روایتی سیاست کے ماڈل تھے جس میں کہا جاتا تھا کہ دھڑوں کی سیاست ہوتی ہے، برادریوں کی سیاست ہوتی ہے، ہم نے نارووال میں اس روایتی سیاست کے بتوں کو توڑا ہے. اور انشاءاللہ ظفروال میں بھی اور شکر گڑھ میں بھی وہ پرانے جو بت ہیں انہیں توڑ کے ہم ایک نیا ڈیولپمنٹ کا اور پرو پیپل پالیٹکس کا ماڈل انشاءاللہ متعارف کرائیں گے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کے یہیں سے ہی دوسرے حلقے کے امیدوار PMLN کے تھے جن کو ٹکٹ نہیں ملا، دانیال عزیز صاحب، وہ اب انڈیپینڈنٹ حیثیت میں لڑتے ہیں نہیں لڑتے وہ پتہ چل جائے گا. خبریں تو یہ آ رہی ہیں کہ اب وہ آزاد حیثیت میں شاید لڑیں، اس سے کیا امپیکٹ پڑے گا؟ جی کوئی نہیں، انشاءاللہ جو مسلم لیگ نون کا پینل ہے وہ جیتے گا، اور وہاں پر لوگوں کے پاس مسلم لیگ نون کا ایک بہت مثبت میسج ہے، اور انشاءاللہ لوگ مسلم لیگ نون کو جتائیں گے چونکہ یہ ضلع مسلم لیگ نون کا قلعہ ہے. اور ان کی جو وجہ ہے وہ بیسکلی خود اس کے ذمہ دار ہیں، انہوں نے بلا وجہ پارٹی ڈسپلن کی بار بار خلاف ورزی کی. انہوں نے آپ پہ بھی کافی الزامات لگائے، انفلیشن کا ذمہ دار آپ کو ٹھہرایا. مجھے تو بعد میں ٹھہرایا، اصل میں تو انہوں نے اپنی جماعت کو اور اپنی حکومت کو ذمہ دار ٹھہرایا. اور میرا خیال ہے کہ وہ ایک بہت ہی غیر مناسب بات تھی. جب ان سے شو کاز کیا گیا تو اس پہ انہوں نے معذرت نہیں کی بلکہ اصرار کیا کہ انہوں نے جو باتیں کی وہ ٹھیک کی. اور اس کے بعد مسلسل پارٹی نے انہیں کہا کہ آپ پارٹی کے خلاف اپنی ڈسپلن کی وائلیشن نہ کریں، وہ کرتے رہے. تو پارٹی نے فیصلہ کیا ہے. لیکن اگر آپ وہاں شکر گڑھ میں بھی دیکھیں تو ان کے خاندان نے پچھلے 60 سال سیاست کی ہے. اور اگر آپ شکر گڑھ کے عوام سے پوچھیں کہ بھئی ان کی کوئی نشانی ہے، کوئی ان کا تحفہ ہے، تو سوائے اس کے کہ باتیں سنانے کے اور ان کے پاس کوئی ملکہ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ اب لوگ ہماری نارووال کی سیاست کو، جو خدمت کی سیاست ہے، ترقی کی سیاست ہے، عمل کی سیاست ہے، اب ظفروال اور شکر گڑھ کے عوام بھی چاہتے ہیں کہ ادھر کی حالت بھی بدلے اور ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ایجنڈا کوئی ڈیلیور کرے. اور انشاءاللہ جو پینل مسلم لیگ نون نے دیے ہیں ہم ظفروال اور شکر گڑھ کی قسمت بھی بدلیں گے. احسن اقبال صاحب، PTI کے حوالے سے جو کہ اوبیسلی یہاں پہ بھی پچھلے الیکشن میں ابرار الحق جو ہے PTI کی طرف سے الیکشن لڑے، 2013 کے الیکشن بھی وہ لڑے لیکن بہت ہی کم ووٹوں کے مارجن ان کو حاصل ہوا. یہ بتائیے کہ اس بار کیونکہ ایک بیانیہ، ایک نیریٹو انہوں نے بنایا ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، کاغذات نامزدگی مسترد بہت سارے لوگوں کے ہوئے، دیوار سے لگایا جا رہا ہے، قیادت جو ہے وہ پابند سلاسل ہے، یہ سمپتھی ووٹ جانے کے چانسز ہیں ان کے پاس؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ PTI جن حالات سے گزر رہی ہے اس کی وہ خود ذمہ دار ہے. آپ مجھے بتائیے کہ کیا ملک میں مارشل لا نہیں لگے؟ پیپلز پارٹی نے ضیاء الحق کا مارشل لا دیکھا، ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی ہوئی. کیا کبھی پیپلز پارٹی نے کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ کیا؟ ہم نے جنرل مشرف کا مارشل لا دیکھا. جنرل مشرف نے نواز شریف صاحب کے خلاف ہائی جیکنگ کیس، جلا وطنی، ہم سب کے خلاف مقدمات، اور کیا کچھ نہیں کیا. ہم نے کبھی کسی فوجی تنصیبات پہ تو حملہ نہیں کیا. دیکھیے PTI نے جو 9 مئی کو کیا ہے یہ پاکستان نہیں، دنیا کا کوئی بھی جمہوری ملک اس کی اجازت نہیں دیتا. امریکہ میں کیپٹل ہل پہ جب حملہ کیا صدر ٹرمپ کے حامیوں کی طرف سے تو 18 سال کی انہوں نے سزا دے کے ان کو جیلوں میں بند کیا. اور ایک ریاست کی سپریم کورٹ نے تو صدر ٹرمپ کو صدارتی الیکشن کے لیے نااہل قرار دے دیا اسی جرم کے اوپر. تو اب اگر PTI آج جن حالات کا سامنا کر رہی ہے اس کی بنیاد یہی ہے کہ انہوں نے جنا ہاؤس کو جلایا، فوجی تنصیبات پہ حملہ کیا، وہ اقدامات کیے جو ایک دہشت گرد تنظیم کرے تو ہم سب چیخ اٹھتے ہیں. اسی طرح اگر آپ دیکھیں پورے دنیا میں PTI کا سوشل میڈیا اس وقت پاکستان کی ریاست،
پاکستان کے ریاستی اداروں کے خلاف ایک منظم کیمپین چلا رہا ہے. آپ مجھے بتائیے دنیا میں کون سی سیاسی جماعت ہے جو اپنی ہی ریاست اور اپنے سلامتی کے اداروں کے خلاف اس طرح مہم چلاتی ہے؟ تو اس لیے یہ خود ذمہ دار ہیں اور کوئی ہمدردی والی بات نہیں. جہاں تک پی ٹی آئی کا نارووال کی حد تک میں کہہ سکتا ہوں کہ جب پی ٹی آئی کا جوبن تھا الحمدللہ ہم نے پی ٹی آئی کے مقابلے میں عوام کی خدمت کی اور نارووال کے عوام گواہ ہیں کہ جو ٹرانسفارمیشن جس تبدیلی کا وہ جھوٹ بولتے تھے ہم نے وہ کر کے دکھائی ہے. تو میں نے جب عمران خان وزیر اعظم تھے ان کا سورج سوا نیزے پہ تھا اس وقت انہیں چیلنج کیا تھا کہ وہ اپنا امیدوار بھیجنے کی بجائے خود میرے مقابلے پہ نارووال سے الیکشن لڑیں تو نارووال کے عوام انہیں بتا دیں گے کہ دودھ اور پانی کا کیا حساب ہے. 1,60,000 کے قریب ووٹ آپ نے اس وقت لے لیے تھے جب 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کی ہوا تھی. ساتھ ہی یہ بتائیں ایسے تیرے جان سار کون کہے گا نارووال. ٹھیک ہے آپ نے کیپٹل ہل کا پورا قصہ بیان کیا یہاں پہ کہ کیا ہوا تھا لیکن اس میں ایک ایسپیکٹ جس پہ ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں لیکن اس کی جانب کوئی چارہ جوئی ہو نہیں سکتی وہ یہ کہ وہاں پہ ہم نے دیکھا عدالتیں جو ہیں وہ ہفتہ وار چھٹیاں جو ان کی ویکینڈ کی چھٹیاں بھی تھیں وہ بھی معطل کر کے بیٹھیں اور سزائیں پھر ایسے لوگوں کو سنائیں. ہمارے ہاں انفارچونیٹلی اتنا عرصہ گزر جانے کے باوجود بھی پہلے یہ بحث چلتی رہی کہ ملٹری کورٹس میں ہوگا کہاں ہوگا ابھی تک سزائیں نہیں ہوئی. جی دیکھیے ایک جو عمران خان صاحب نے پاکستان کی سوسائٹی کے ساتھ اور پالیٹکس کے ساتھ حادثہ کیا ہے انہوں نے اسٹیٹ کے انسٹیٹیوشنز اور ہر سطح کے اوپر پولرائزیشن کی ہے اور میرا خیال ہے کہ اس طرز کی ریاستی پولرائزیشن کبھی کسی نے کوشش نہیں کی. انہوں نے جوڈیشری کے اندر بھی پولرائزیشن کی انہوں نے انتظامیہ کے اندر بھی پولرائزیشن کی اور ان کی آخری کوشش یہ تھی کہ پاکستانی فوج کے اندر بھی وہ پولرائزیشن کے ذریعے تقسیم پیدا کریں انڈسپلن پیدا کریں. اس کے لیے ان کے لوگ بیانات دیتے رہے. خود عمران خان صاحب کی تقریریں ہیں جن سے وہ لوگوں کو ہمارے مسلح افواج میں انڈسپلن کے لیے ابھارتے رہے. تو یہ ایک بہت خطرناک ان کا اسکیم تھی اور کھیل تھا اور یہی وجہ ہے کہ عدلیہ میں ہم نے دیکھا کہ مختلف لوگ جن کے اب کردار سامنے آ رہے ہیں. پچھلے چیف جسٹس صاحب تھے انہوں نے ان موصوف جج صاحب کو اپنے ساتھ بٹھایا اور انہوں نے کہا کہ میں یہ سگنل دے رہا ہوں کہ یہ میرے ساتھی ہیں اور ہم ان کا دفاع کریں گے. تو اب وہ تو خود اپنا دفاع نہیں کر سکے اور وہ بھاگ گئے. جب ذرا سی ہیٹ دیکھیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف بھی ایک جھوٹا ریفرنس بنا. انہوں نے اور ان کی اہلیہ کے وہ مناظر آج بھی قوم کی نگاہوں میں ہیں کہ وہ سٹک کے ساتھ کس طرح پیش ہوتی رہیں نہ صرف سپریم کورٹ میں بلکہ ایف بی آر میں ہر جگہ ان کو مجبور کیا گیا کہ وہ پیش ہوں لیکن انہوں نے دفاع کیا اور اپنا کیس جیتا. تو یہ موصوف جو ہیں یہ بھاگ گئے. کیوں بھاگ گئے؟ اس کا مطلب دال میں کالا تھا. تو از ریزائننگ انف مظاہر نقوی صاحب کی دیکھیے یہ تو بہت آسان ہے نا کہ اگر کوئی کرپشن میں پکڑا جائے اور وہ استعفیٰ دے اپنی کرپشن بچا کے بھاگ جائے. میرا خیال ہے کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو ان کا پورا ٹرائل کرنا چاہیے اور اگر ان الزامات میں سچائی ہے تو نہ صرف وہ ریکوری ہونی چاہیے بلکہ ان کی جو مراعات ہیں وہ بھی کانفسکیٹ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے کیونکہ سیاستدانوں کے ساتھ تو یہ نہیں ہوتا اگر آپ استعفیٰ دے بھی دے تو تب بھی وہ نیب کے کیسز بھگتنے پڑ رہے ہوتے ہیں. اسپورٹس کمپلیکس کا تو آپ کا اسپورٹس سٹی وزیر اعظم جو ہیں اگر وہ مستعفی بھی کر دیے جائیں یا نااہل بھی کر دیے جائیں اس کے باوجود انہیں جیلوں میں ڈالا جاتا ہے. ان کے ساتھ ہر قسم کے ناروا سلوک بھی رکھا جاتا ہے. میں تو خود 75 راتیں اس سیل میں کاٹ کے آیا ہوں جہاں سزائے موت کے قیدی کو رکھا جاتا تھا. اور کیا گناہ تھا؟ مجھے کہتے تھے جی آپ نے نارووال میں اتنا بڑا سپورٹس کمپلیکس کیوں بنایا جو لاہور یا کراچی میں بننا چاہیے تھا. تو میں انہیں کہتا تھا بھی یہ کون سی حدیث میں لکھا ہے کہ ساری ترقی کراچی اور لاہور میں ہونی چاہیے؟ کیا چھوٹے علاقے پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ اس میں کیا گناہ ہے؟ کوئی جوا خانہ تو نہیں بنا نا. کھیلوں کے ایسے 20 اور مرکز بننے چاہیے. لیکن آپ دیکھیے وہ شخص جو خود کو کپتان کہتا تھا اس نے کھیلوں کا مرکز بنانے کے اوپر مجھ پہ جھوٹا کیس بنا کے جیل میں ڈال دیا. ابھی آپ نے کہا کہ یہ سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا جس طریقے سے چل رہا ہوتا ہے. ابھی ریسنٹلی خبر آئی کہ ان کی ہمشیرہ جو ہیں ان سے جیل میں ملاقات کر کے آئیں اور انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ باجوہ صاحب نے ان کو پیغام دیا تھا جب یہ ان کی حکومت کے خاتمے کے بعد وہ دھرنے کرنا چاہ رہے تھے احتجاج کرنا چاہ رہے تھے کہ آپ احتجاج نہ کریں اگلے الیکشن میں نیشنل اسمبلی میں 2/3 اکثریت آپ کو پکی دلائیں گے. دیکھیے نا ایک طرف تو وہ یہ دعوے کرتے ہیں کہ وہ آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ جو شخص ان بیساکھیوں پر چلتا تھا
اب اگر وہ یہ کہے کہ وہ اس ملک میں کسی جمہوری آزادی کا علمبردار ہے تو یہ قوم کے شعور اور قوم کی جو فکر ہے اس کا مذاق نہیں ہے کہ قوم اتنی احمق تو نہیں ہے کہ وہ 2018 میں کس کے سہارے جیت کے آئے. سب کو پتہ ہے کہ آر ٹی ایس کس نے بٹھایا انہیں جتانے کے لیے. سب کو پتہ ہے کہ 4 سال دیکھیے پاکستان کی تاریخ میں مضبوط ترین اگر کوئی وزیر اعظم تھا تو وہ عمران خان تھا. اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے, سپریم کورٹ اس کے پیچھے, میڈیا کی آواز بند کر دی, مخالف سارے جیلوں میں ڈال دیے. اتنی کلین سلیٹ یا اتنا کلین رن وے تو پاکستان میں کسی وزیر اعظم کو نہیں ملا. اس کے باوجود ان سے معیشت کا جہاز اڑنا تو دور کی بات ہے, سٹارٹ بھی نہیں ہوا. کیوں؟ وہ ایک اناڑی تھے. اب یہی تاثر جو ہے نواز شریف صاحب کے بارے میں دیا جا رہا ہے, یا لاڈلے کا ورڈ جو ہے وہ ان کے نام کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جا رہا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ یہ تاثر زائل کرنا ضروری ہے پی ایم ایل این کے لیے؟ کیونکہ آپ کے ساتھ بیٹھنے والی جماعتیں اور خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی خود یہ کہنا شروع ہو گئی. دیکھیے نواز شریف صاحب لاڈلے ضرور ہیں لیکن وہ 24 کروڑ عوام کے لاڈلے ہیں. اور وہ کیوں ہیں؟ اس لیے کہ سب لوگ جانتے ہیں کہ ان کی اس ملک کے لیے خدمات ہیں. اگر پاکستان میں کوئی نئی اکنامک پالیسی بنائی, چاہے وہ پرائیویٹائزیشن کی تھی, ڈی ریگولیشن کی تھی, لبرلائزیشن کی تھی, اوپننگ آف اکانومی کی تھی 90s میں, وہ نواز شریف صاحب نے بنائی. اگر اس ملک کو ٹیکنالوجی کی بیک بون دی, چاہے فائبر آپٹک دیا, چاہے 3G 4G کے لائسنسز دیے, چاہے ڈیجیٹل پالیسی دی انہوں نے دی, ویژن کبھی 2010 کبھی 2025 ان کی حکومتوں نے دیا. پاکستان میں ماڈرن انفراسٹرکچر اگر کوئی بنا, چاہے موٹر ویز بنے, چاہے ایئرپورٹس بنے, چاہے نئے سی پورٹس بنے, ان کے دور میں بنے. اگر پاکستان کے اندر کوئی جدت آئی, چاہے وہ سی پیک جیسا نیا منصوبہ تھا ان کے دور میں آیا, تو لوگ جانتے ہیں کہ نواز شریف ایک ترقی کی علامت ہے. وہ جب بھی حکومت میں آئے ہیں ان کا, آج آپ مثال دیتا ہوں, دیکھیے لاہور اور ملتان کا فاصلہ 2-2.5 گھنٹے رہ گیا. آپ نے بھاولپور جانا ہو 3 گھنٹے میں آپ پہنچ جاتے ہیں, تصور نہیں کر سکتے تھے. مجھے ڈیرہ بگٹی کے نوجوان ملے, وہ کہتے جی ہم صبح سکھر موٹر وے پہ چڑھتے ہیں, لاہور سے دوپہر کو کڑھائی کھاتے ہیں, رات کو واپس ڈیرہ بگٹی پہنچ جاتے ہیں. آتے 6 گھنٹے ہی لگ گئے ہمیں. تو یہ اس لیے لگ گیا آپ کو کہ جو ہمارا منصوبہ تھا سیالکوٹ موٹر وے نارووال کنیکشن کا 2018 میں, شاہد خاقان عباسی صاحب اس کی گراؤنڈ بریکنگ کر کے گئے. جو ہی عمران صاحب کی حکومت آئی انہوں نے اس پہ کانٹا لگا دیا, اور اب ہم نے اس کو دوبارہ شروع کیا ہے. اور یہ انشاءاللہ 1-1.5 سال میں جب مکمل ہوگا تو لاہور اور نارووال کا فاصلہ 45 منٹ رہ جائے گا. پنجاب سے کتنی سیٹیں دیکھ رہے ہیں نون لیگ کی؟ جی پنجاب سے کتنی سیٹیں دیکھ رہے ہیں نون لیگ؟ دیکھیے پنجاب میں تقریباً 141 کے قریب ٹوٹل سیٹیں ہیں, اور اللہ تعالیٰ فضل کرے اور رحم کرے. مجھے امید ہے کہ ہم انشاءاللہ 100+ لے کے جائیں گے. ایک آخری سوال پی ایم ایل این کے حوالے سے, جس طرح اوبویسلی ایک عام تاثر ہے کہ جناب ہوا کا رخ جو ہے وہ پی ایم ایل این کی طرف ہے یا ان کی فیور میں چل رہا ہے. اگر آپ کو حکومت ملتی ہے تو آپ اتحادیوں کے ساتھ بنانا چاہیں گے, یا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ نہیں, اگر اتحادیوں پر ہمیں ریلائی کرنا پڑتا ہے, سہارا لینا پڑتا ہے, اتنی میجورٹی نہیں ملتی, تو پھر بہتر ہے حکومت نہ ہی؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کو تجربہ ہو گیا ہے. پاکستان کے جو معاشی مسائل ہیں ان کا حل ایک مستحکم حکومت میں ہے. ایک ایسی حکومت میں ہے کہ جس کی اپنی میجورٹی ہو, وہ کسی کی مرہون منت نہ ہو اور بلیک میلنگ میں نہ آسے. لیکن اس کے باوجود اگر ہمیں 2/3 اکثریت بھی ملتی ہے, ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم ایک براڈ بیسڈ حکومت بنائیں, تاکہ جو ریفارمز ہم نے کرنی ہے, جو ملک کو اصلاحات کی ضرورت ہے, ان کی پشت کے اوپر اگر ایک براڈ بیس سپورٹ ہوگی تو بہت آسانی سے ہم ان کو عمل درآمد کر سکتے ہیں. تو اس لیے ہم نہیں چاہتے کہ کوئی سولو فلائٹ کریں. ہمیں اگر 2/3 اکثریت بھی ملے گی تو ہمارے وہ ساتھی جنہوں نے پہلے ہمارا ساتھ دیا ہے, ہم کوشش کریں گے کہ وہ ہمارے ساتھ مل کر پاکستان کی تعمیر میں, پاکستان کو ٹرن اراؤنڈ کرنے میں, پاکستان کو ایک نئے ترقی کے راستے پہ ڈالنے میں ہماری مدد کریں. اسی نوٹ پہ نواز شریف صاحب, آپ نے کہا کہ باقی اتحادیوں کے ساتھ تو کوشش کریں گے, لیکن نواز شریف صاحب 4تھی بار وزیر اعظم بنتے ہیں, تو ان کی وہاں دوبارہ لڑائی تو نہیں ہو جائے گی جہاں اکثر ہو جاتی ہے وزیر اعظم بننے کے بعد؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ گزشتہ تجربوں نے سب کو بہت سکھایا ہے, اور آپ نے دیکھا ہے کہ خود ہماری اسٹیبلشمنٹ نے بھی کہا ہے کہ ہم سیاست سے خود کو دور رکھنا چاہتے ہیں. ہماری سپریم کورٹ نے بھی کہا ہے کہ ہم پارلیمنٹ کا احترام کرنا چاہتے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس الیکشن کے بعد ایک موقع آئے گا کہ پرائم منسٹر کی قیادت میں ہمیں ایک گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کا آغاز کرنا پڑے گا, جس میں صرف سیاسی اتحاد یا اتفاق نہ ہو,
बल्कि रियासत के तमाम इदारे बैठ कर पाकिस्तान के आइन की रोशनी में एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट बनाए। पाकिस्तान को इस वक्त जो है कम से कम 10-10 साल के स्पेल्स की जरूरत है। आप देखिए हमारा हमसाया मुल्क, मनमोहन सिंह 10 साल वजीर आजम, मोदी 10 साल वजीर आजम, हसीना वाजिद 15 साल वजीर आजम, अब वो चौथी टर्म भी वो ले गई हैं। किसी मुल्क में जहाँ तरक्की हुई है वहाँ कम से कम 10 साल की कॉन्टीन्यूटी चाहिए होती है इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को। पाकिस्तान को भी अब इस T20 फॉर्मेट से निकलकर टेस्ट मैच के मोड में आना पड़ेगा ताकि हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, कॉन्टीन्यूटी ऑफ पॉलिसीज़, पीस के साथ अपने जो मुआशी अहदाफ हैं उन्हें हासिल कर सकें। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया एहसन इकबाल साहब। आज के प्रोग्राम में नारोवाल शहर में हम मौजूद हैं और यहाँ पे क्या सिचुएशन है वो इंतखाबी मुहिम आप देख रहे हैं। कौन कौन से यहाँ पर नामवर सियासतदान इस वक्त हमें कंटेस्ट करते हुए नजर आएंगे। 8 फरवरी को अवाम फैसला करेगी। PMLN की तरफ से एहसन इकबाल साहब की गुफ्तगू आपने सुन ली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि पिछले इलेक्शन में और उससे पिछले इलेक्शन में भी दूसरे नंबर पर यहाँ पर थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से NA-76 से कर्नल जावेद सफदर काहलू साहब उम्मीदवार हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो बताइएगा कि इस वक्त कैसी देख रहे हैं इंतखाबी मुहिम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस तरीके से आप पोजीशन कर रहे हैं, क्योंकि हमेशा से वैसे तो PMLN का गढ़ रहा है। एहसन इकबाल साहब जीतते रहे। ये मैं गार्ड वर्ड की जो बात है इससे मैं जसारत करूँगा आपसे टोटली मुख्तलिफ होने की। इमरान खान की सीटों को कम करके उसको हद में रखा गया था। उसकी बढ़ाई हाँ जी, उसकी 18 में उसकी कम की गई थी क्योंकि बढ़ जाती तो वो शायद फिर वो काम नहीं चलता जो चलाना चाहते हैं। अभी जो है ये गार्ड वाली बात मैं इसको 2-3 दफ़ा कह चुका हूँ कि हमें ख़बर मिली थी कि शायद नवाज शरीफ साहब क्योंकि लाहौर से हमें फारिग नज़र आते हैं तो वो शायद नारोवाल से उनको नून लीग वाले उनको इनवाइट कर रहे हैं कि वो यहाँ पे आएँ। मेरी तो खुशी की इंतहा नहीं थी। मैं इन परिंदों से जान छूटती है। इन परिंदों को तो नारोवाल के लोग या हम कुछ भी नहीं समझते। तो आप देखेंगे 8 फरवरी को इन हालात में जो कि आप बाखबर सहाफ़ी अच्छी तरह जानते हैं, इंशाअल्लाह हमारा वोटर, हमारा वर्कर निकलेगा, हम उसको तहफ़्फ़ुज़ भी देंगे और इंशाअल्लाह ये 8 फरवरी को ये इमरान खान का नारोवाल होगा। और आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। 2018 में इल्ज़ाम ये लगता है कि RTS सिस्टम बिठा के तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिताया गया और जो सीटें नहीं बनती थी वो भी। आप तो बिल्कुल ही उसके ऑपोजिट सिचुएशन बयान कर रहे हैं। जी बिल्कुल, मेरे ख्याल में यही है। और ये जो RTS है उनके पास कहने को कुछ नहीं। वो तो अभी ये भी कहते फिरते हैं कि हम अदालतों से बरी हो गए हैं। अदालतों से छूट जाना और बात है, करप्शन और क्राइम करना और बात है। और उसमें डूबी हुई है ये नून लीग और ये मियां नवाज शरीफ और उसकी एंटायर फैमिली, पूरा टब्बर डूबा हुआ है करप्शन के अंदर। खुद क़यादत का, खुद आपके कायद का, इमरान खान साहब का पाबंद सलासिल होना किस हद तक इफेक्ट करेगा आपकी कैंपेन्स को? उतना ही ये उभरेगा जितना कि दबा दोगे। उसको पाबंद सलासिल कर लें, उसको कुछ कर लें, इसका उल्टा रिएक्शन होगा। कौम इसको नहीं मान रही। इमरान खान को जिस तरह से भोंडे अंदाज से निकाला गया, उसके बाद उसके ऊपर 250 के करीब FIRs दर्ज की गई हैं, अभी उसको जेल में डाला गया है। ये कौम, ये मुसलमानों का ये ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी। ये रसूल हाशमी की कौम है। नारोवाली बहुत ज़्यादा रसूल हाशमी की कौम में से हैं। ये उभरेंगे और 8 फरवरी को देखेंगे कि सूरज इमरान खान का नारोवाल से चढ़ेगा इंशाअल्लाह। नारोवाल में आप ज़ाहिर है इंतखाबी मुहिम का आगाज़ आपकी हो चुका है। जब आवाम में जाते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या मंशूर, क्या है, मैनिफेस्टो क्या है जो आवाम के सामने आप पेश करते हैं? हम बुनियादी तौर पे इस सारे निज़ाम को बदल के रखना चाहते हैं जिसमें कातिल को फांसी नहीं मिलती, डाकू को सज़ा नहीं होती और करप्शन करने वालों को उनकी रोज़े रोशन की तरह आधा सेंटर लंदन ख़रीदा हुआ है। वो किधर से आ गया भाई? अभी प्रूफ होना ना होना ये और बहस है। हमारा अदालती निज़ाम बड़ा कुछ प्रूफ नहीं करता। कभी उसको लाइफ टाइम के लिए नाअहल कर देता है, कभी उसी को इलेक्शन लड़वा रहे हैं। ये अलमिया है। ये सारा कुछ इमरान खान और PTI ने बदल के रखना है इंशाअल्लाह। बट सियासतदान क्यों नहीं चेंज कर सके? सबको इतने मौके मिले हैं तो क्यों तब्दीली नहीं आई जिस जुडिशल सिस्टम की बुराइयां आप गिनवा रहे हैं? इफ आई एम बीइंग वेरी फ्रैंक, सियासतदानों को काम करने का मौका ही नहीं दिया जा रहा। ये भी अलमिया है सोसाइटी का कि सियासतदानों के ऊपर हमेशा कोई ना कोई फोर्स होती है जो उनको उनके काम से रोकती है। सियासतदान बड़े
کام کے لوگ ہیں، میں صرف پی ٹی آئی کی نہیں کہتا ہوں، سارے سیاستدان یہ عوام میں سے ہوتے ہیں، تھڑوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، دے نو ایوری تھنگ، لیکن اگر آپ ان کو مجبور کر دیں ایک خاص سمت میں چلانا چاہیں تو وہ ان کی مجبوریاں ہیں. اور یہ میں آپ کو آپ کے توسط سے میں پاکستانی قوم کو نوید دیتا ہوں، عمران خان کے پیچھے کھڑے ہوں، اس کو مضبوط کریں. یہ ساری یہ جو 75 سال سے اس ملک میں جو جمہوریت جس قسم کی رائج ہے، اس سے بھی نواز شریف جس کو مسلط کیا جا رہا ہے، یہ کوشش کی جا رہی ہے، وہ نہیں عمران خان چھڑائے گا، وہ بندہ ہے جس نے اس قوم کو لے کے آگے چلنا ہے. اور مائنڈ یو یہ جو ہے نا پیادے ہیں، یہ جو سارے کام کر رہے ہیں نا، یہ وہ جو پاورز ٹو بی ویسٹ میں ہیں، یہ ان کے ایجنڈے پہ یہ سارا کام کر رہے ہیں کہ عمران خان ادھر کی ہے اور لے کے کس کو آگے ہو، یار کوئی خدا کا خوف کرو، اس کو لے کے آگے. اور وہ قوم نہیں اس کو مان رہی اور نہ مانے گی. اور 8 فروری کو آپ دیکھیں گے کیا نتیجہ نکلتا ہے. جس طرح سے پابند سلاسل چیئرمین ہے پی ٹی آئی کا، اسی طرح سے ایک عام ورکر کو بھی انہوں نے جیلوں میں ٹھونسا. میں خود جیل میں رہ کے ہوں، مجھے بھیجا گیا تھا، میری 5 پشتوں میں کبھی کوئی جیل نہیں گیا. ہم اسی سیاست میں کچھ نہ کچھ ماڑے چنگے یہاں ناروال کے اندر ہیں. لیکن یہ ایک ایسا لمحہ ہے کہ میں خود بھی جیل بک کیا ہوں. میں نے کیا کرائم کیا بھی؟ میں کوئی نریندر مودی کی پارٹی میں ہوں، میں کس پارٹی میں ہوں؟ میں پاکستان میں میرا بیسک رائٹ ہے کہ پالیٹکس میں حصہ لوں. ہر شہری کا یہ حق ہے، جس پارٹی سے جی چاہے وہ حصہ لے. اور ہمیں جیل میں ڈالا گیا. یہ جیلوں کا الٹا نتیجہ نکلے گا. اور ناروال اس وقت بھرا پڑا ہے. یہ دبا جو فٹ بال اٹھتا ہے نا، جتنا دبائیں، یہ ناروال اس طرح سے 8 فروری کو انشاءاللہ. مجھے لگتا ہے کہ 8 فروری کو آپ نے جیسے خود کہا کہ نواز شریف کی خبر سنی کہ وہ یہاں سے آ کے لڑیں گے تو آپ کو خوشی ہوئی، لیکن پھر بعد میں مایوسی ہوئی کہ وہ نہیں آ رہے. سو کتنی لیڈ دیکھتے ہیں اپنی؟ آپ میری کہیں سے سفارش کر کے نواز شریف کو بھجوائیں ادھر اور دیکھیں نارووالی کرتے کیا ہیں اس کے ساتھ. تو ایسا نہیں، بعض آپ کہتے ہیں پہلے مجھے ہرا کے دکھائے نا. یہ کرندے لوگ ہیں. میری بیگم نے اس کو ہرایا ہوا ہے، کوئی نئی بات ہے. میں نے خود اس کو ہرایا ہوا ہے، تو وہ ہرے ہوئے ہیں. ان سے اگر آپ نے جانا ہے تو پوچھیں، اس کی بیگم سے نہیں ہرے آپ 2002 میں. وہ بھی کہیں گے ہمیں اس نے ہرا دیا. کیا ضلع ناظم جب تھے یہی دانیال عزیز صاحب جن کو نون لیگ ابھی ٹکٹ نہیں دے رہی ہے، ان کا اور اس ہمارے جو ادھر کھڑے ہوئے ہیں نون لیگ کے، ان کا اتحاد تھا. They both lost to me. دانیال عزیز نے انڈیپینڈنٹ حیثیت میں لڑنے کا فیصلہ کیا ہے. نون لیگ کا آپ کو لگتا ہے ووٹ بینک ڈیوائیڈ ہوگا، اور اگر ہوتا ہے تو اس کا فائدہ پی ٹی آئی کو ہوگا؟ دیکھیں جی، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. اور چونکہ ہم سیاسی کارکن ہیں، میں نے تو یہ نون لیگ کے کار پردازوں کو جو ضلع کے اندر، میں نے کہا جی لڑتے رہیں کہ صلح نہ کریں، ہم بڑے خوش ہیں آپ کی لڑائی میں. اچھا، آپ کو فائدہ ہو رہا ہے. 8 فروری کو بھی ہوگا. 8 فروری کو اس کا بہت فائدہ نکلے گا. یہ ترقیاتی کاموں کے حوالے سے بھی آخری بتائیں، کیونکہ پی ایم ایل این کہتی ہے کہ ترا امتیاز ہمارا یہ ہے کہ ہم نے جو ترقیاتی کام کیا، خاص طور سے نارووال میں بتاتے ہیں کہ یونیورسٹیز ہیں، اسپورٹس کمپلیکس ہے، یہاں پہ آپ کو قبضہ مافیا نظر نہیں آئے گا. یہ ساری چیزیں وہ اپنی کریڈٹ پہ گنواتے ہیں. بڑی میں بہت مشکور ہوں، آپ نے مجھے یہ یاد کرا دی. آپ اس وقت نارووال میں آپ سے بڑی ہاتھ جوڑ کے درخواست کروں گا کہ کسی گاؤں میں کسی سڑک پہ چلے جائیں. If you go on 100 roads, 98 ان سے پوچھیں اگلے گاؤں جس کو سڑک جا رہی ہے، کسی کو بھی اوپن، اس لیے میں بات کر رہا ہوں، پوچھیں کہ یہ سڑک آپ کے گاؤں کے لوگوں کس نے بنائی ہے، وہ کہیں گے کرنل نے بنائی ہے. تو یہ پیچھے رہ گئی یہ یونیورسٹیوں کا، جی ہم تعلیم، یہ تعلیم. میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں، یہ کون سا عجیب بات کی ہے؟ میں اپنی نارووال میں یونیورسٹی اس کو مانوں گا جس میں نارووال کا بچہ تعلیم پائے گا. نارووال، اس میں ساری دنیا یہاں پہ آئی ہوئی ہے، نارووال کا بچہ تو کوئی ہے ہی نہیں ہے اس یونیورسٹی کے اندر. اور دوسرا جو پوائنٹ بڑا اثر من الشمس ہے وہ یہ ہے، کون سے ضلع میں یونیورسٹیاں نہیں بن رہی؟ دس اے وے آف لائف. کسی زمانے میں جب ہم ینگ تھے تو کابل سے کلکتہ تھا کہ ایک پنجاب یونیورسٹی ہوتی تھی جو سند، میں بھی اسی کا سند یافتہ ہوں. ابھی ہر ضلع میں، گجرات میں یونیورسٹی ہے، گجرانوالے میں، سیالکوٹ میں، نارووال میں بھی بن گئی ہے. اور خدا کے لیے یونیورسٹیاں بنی ہیں، اس میں نارووال کو کیا ملا ہے؟ ہم تو کھجل ہو گئے، ہمارا کالج بند ہو گیا جس میں ہم جیسے غریبوں کے بچے پڑھتے تھے. میں بھی غریب آدمی ہوں. نارووال کے بچے کیوں نہیں ان یونیورسٹیز میں جا رہے، کیوں نہیں پڑھ رہے؟ یہ دیکھیں جی، میرٹ، دس از این انڈیولپڈ ڈسٹرکٹ آف یور. ہم تو انڈیا گولی چلاتا ہے، پہلی گولی ناروالیوں کو لگتی ہے. یہاں پہ جو بھی جنگیں ہوئیں، جو بھی موبلائزیشنز ہوئیں، تو یہ اس لحاظ سے انڈیولپڈ ہے. اس کے لیے کوٹا مختص کرنا پڑے گا. اگر میرے ضلع کی زمین کے اوپر کوئی یونیورسٹی یا تعلیمی ادارہ بنا ہے، میری باری آنے دیں، میں 50% کوٹا ناروالیوں کو دوں گا، باقی کا پاکستان کو بانٹوں گا. اور میں نے یہاں پہ آئی ٹی یونیورسٹی، جب یونیورسٹیوں کا رواج نہیں تھا، شہر کے دوسری طرف
एक मरबा ज़मीन में मैंने वो शुरू की थी जब आईटी का किसी को नाम भी नहीं आता था। उस वक्त मैंने यहाँ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी की। और ये जो तालीम की बात करते हैं, ये इतने कोरे लोग हैं ये नून लीग वाले कि उसने उस आईटी यूनिवर्सिटी जो डिज़ाइंड है, इट्स अ वेरी ग्रैंड बिल्डिंग दैट यू विल सी, मैं दावत दूंगा आप उधर से होते जाएँ, वहाँ पे एक स्कूल चला रहे हैं ये। मैंने करोड़ों रुपए लगाए कि नारोवाल के बच्चों को मैं आईटी इंजीनियर बनाना चाहता था। और ये मेरा एज अ डिस्ट्रिक्ट नाज़िम ख्वाब था कि पाकिस्तान में जिधर आईटी इंजीनियर चाहिए हो किसी भी सेक्टर को, वो कहे नारोवाल में जाओ, वहाँ पे आईटी यूनिवर्सिटी है, उन बच्चों को लेके। और ये ख्वाब था। अभी हमारे बच्चे जो हैं ये जो बड़े 5-6 दफ़ा तो ये नून लीग है ना पिछले 40 साल से यहाँ पे हुकूमत में, नारोवाल का हर दूसरा बच्चा सियालकोट और गुजरांवाले में मजदूरी कर रहे हैं। ये इनकी लीडरशिप है यहाँ पे, ये काम कर रहे हैं ये मुल्क। आपको लगता है नून लीग वापस नहीं आ रही? नून लीग 5 फरवरी को नहीं, 8 कुदरत के 8 फरवरी या 5 फरवरी जो भी है, ये जो भी फरवरी मार्च होगा, ये आखिरी इलेक्शन है मियां नवाज शरीफ और उसकी पार्टी का। अच्छा। इसके बाद ये पाकिस्तान की सियासत में आपको नज़र भी नहीं आएंगे। ये मेरी प्रेडिक्शन है। मैं मौलवी तो नहीं हूँ या सूफी नहीं हूँ, लेकिन ये इनका आखिरी इलेक्शन है और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन इन पर पड़ता है। बहुत शुक्रिया कर। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। नारोवाल में हम मौजूद हैं और जैसे हमने आपको पहले बताया कि यहाँ से नेशनल असम्बली की 2 और सूबाई असम्बली की 5 नशस्तें हैं। एहसन इकबाल साहब की गुफ्तगू आपने सुनी जो कि यहाँ से इलेक्शन जीतते आए हैं, और उनके मद्दे मुकाबिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि पिछले 2 इलेक्शंस में दूसरे नंबर पर रही है, उनकी क्या राय थी। कर्नल जावेद काहलू साहब जो हैं वो कैसे पुरुमीद नजर आ रहे हैं एहसन इकबाल साहब को और PMLN को यहाँ से शिकस्त देने के लिए, उनकी बात भी आपने सुनी। अवाम के जरा व्यूज जानते हैं कि यहाँ की जो अवाम है वो क्या राय रखती है इन इंतखाबात को लेके 8 फरवरी के हवाले से, और यहाँ के जो मसाइल हैं उस पे उनको क्या लगता है कि क्या क्या चीज़ें उनके जो उम्मीदवार रहे हैं उन्होंने हल की हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। 8 फरवरी को वोट दे रहे हैं इलेक्शन में? इंशाल्लाह हम जरूर वोट देंगे। किसको वोट दे रहे हैं? हम वोट देंगे प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ इकबाल साहब को। अच्छा, तो वो हमेशा से यहाँ से जीतते आए हैं, तो खास वजह क्या है PMLN के यहाँ से जीतने की? उनकी वजह यह है कि अगर आसिफ इकबाल को इस जिले से हल्के से निकाल दिया जाए तो नारोवाल की जो डेवलपमेंट सिस्टम है वो ही जीरो रह जाएगा। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। 8 फरवरी को वोट किनू पा रहे हो? नवाज शरीफ नु। नवाज शरीफ नू की वजह की? नवाज शरीफ अच्छा इंसान है। हमें चोर चोर का नारा लाया था, चोर वाली तो गल कोई हुण मनु को कह देगा चोर आ सबूत देन चोर आ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵੋਟਾਂ इमरान खान ने सबूत कोई नहीं देता फिर? ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਹੁਕੂਮਤ ਕਰਨ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। 4 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਔਰੰਜ ਟ੍ਰੇਨ ਬੰਦ ਰੱਖੀ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਸਟੇਡੀਅਮ ਤਬਾਹ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਛੜਿਆ ਨਾਰਵਾਲ ਦਾ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। 8 फरवरी को इलेक्शन है, किसको वोट कर रहे हैं? वो हम जमीयत उलमा शाह नूरानी। वेरी गुड। अच्छा, पहली दफा ये नाम सुना है किसी से, और स्पेशली यहाँ पंजाब में और नारोवाल में। मेरा बेटा पिछली दफा शाह नूरानी की पार्टी से MPA का इलेक्शन लड़ चुका है। अच्छा अच्छा, हाँ जी। बताएं कि किसको वोट कर रहे हैं? वोट तो एक बंदा है, वो सब लोगों को पता है। वो एक बंदा है, वो सब लोगों को पता है। क्यों? चांद की तरह वो किसको? वो शेर, वो इमरान पहले शेर कह रहे थे, अब आपने कहा शेर है, वो शेर है। ये शेर है। शेर तो शेर है। इंतखाबी निशान नवाज शरीफ का है। नहीं, वो शेर है, निशान तो इसका, लेकिन शेर वही। आप किसको वोट दे रहे हैं? नवाज शरीफ को। नवाज शरीफ को। क्या वजह है एहसन इकबाल यहाँ से जीतते हैं? जी, उन्होंने तरक्याती काम बहुत ज्यादा करवाए हैं इधर। उन्होंने सड़कें बनवाई हैं और गांव में जो देहात में यूनियन काउंसिल के होते हैं, ये गलियां और नालियों का और सीवरेज का निज़ाम बहुत बेहतर किया। आप किसको वोट दे रहे हैं 8 फरवरी को? इमरान खान को। अच्छा, वजह क्या है? यहाँ पे तो ज्यादा लोग कहते हैं जी नून लीग का गढ़ है। नहीं, इंशाल्लाह इमरान खान जो है ना पाकिस्तान का भी सोचता है और आवाम का भी सोचता है, इसलिए हम इमरान खान को वोट देगा। आप किसको वोट कर रहे हो? मैं अल्हम्दुलिल्लाह तारीख लब्बैक पाकिस्तान। तहरीक लब्बैक तीसरे नंबर पे थी पिछले इलेक्शन में। इंशाल्लाह पिछले इलेक्शन पे तीसरे नंबर पे था। मुझे उम्मीद है अपने लीडर फखर पे कि इंशाल्लाह पहले नंबर पे कि इंशाल्लाह। अच्छा, आप किसको वोट कर रहे हैं? मेरा PTI। हमारा दादी था, उसका कमर का ऑपरेशन था, 2,80,000 पे हमने कर्जा लिया, लेके उधर लेके गया। जब चला गया तो उधर अल्लाह की शुक्र है सेहत कार्ड पे फ्री हो गया। आपका वोट, आपने वोट अपना यहाँ पे शिफ्ट किया है नारोवाल में? जिधर भी शायद वो कराची में हम जाएगा इंशाल्लाह। किधर है, किधर वोट किधर है वैसे? उधर कैफी के वजीरिस्तान इंशाल्लाह भी जाएगा। कहाँ भी होगा? आप कह रहे हैं कि जी PTI को वोट जी पड़ेगा। उधर ही जाएगा इंशाल्लाह इलेक्शन की लाजिम।
चले जी, बिल्कुल सही। आप किसको वोट कर रहे हैं? मैं इमरान खान को वोट करूंगा, सपोर्ट भी इमरान खान को करता है। इंशाल्लाह पीटीआई जिंदाबाद। इंशाल्लाह पीटीआई। वोट किसको दे रहे हैं, नून लीग या पीटीआई? किन्हू वोट पा रहे हो? आसन कबाल को ही पाएंगे वोट अच्छा, इंशाल्लाह। क्या वजह क्या है? वैसे वो हमारे शहर का बहुत अच्छा निशान है। ठीक है जी, ये कह रहे हैं कि जी नून लीग को वोट डालेंगे। आप किसको वोट डाल रहे हैं? नून लीग को मैडम, आप भी नून लीग को? वोट दे। आप किसको वोट कर रहे हैं? टीएलपी तरीके लब्बैक पाकिस्तान। 8 फरवरी को इलेक्शन है, किसको वोट करने जा रहे हैं? इंशाल्लाह हम ना मिली मुस्लिम लीग को। अच्छा, हाँ जी, जमात। आप किसको वोट कर रहे हैं 8 फरवरी को? इमरान खान इमरान खान को इंशाल्लाह। तो पहले क्या वजह हुई कि पीटीआई इस हल्के से जीत नहीं सकी पिछले 2 इलेक्शन? इंशाल्लाह जीतेगी। इस दफा जीतेगी आपको? चले जबरदस्त। वो कह रहे हैं कि जी 2 इलेक्शन नहीं जीते, इस दफा जीतेगी। आप किसको वोट कर रहे हैं? इंशाल्लाह हमें तहरीके लब्बैक को वोट देंगे इंशाल्लाह। आप किसको वोट दे रहे हैं 8 फरवरी को? लब्बैक हो तहरीके लब्बैक। अच्छा, वैसे क्या वजह है? इस दफा मैं देख रही हूँ यहाँ पे नारोवाल में खास तौर से, एक तो मैंने आपको बताया टीएलपी तीसरे नंबर पर रही है पिछले इंतखाबात में, बाकी कुछ दीगर जमातों से ज्यादा उनका वोट बैंक है, लेकिन जो नौजवान तबका है उसका झुकाव जो है वो तहरीके लब्बैक पाकिस्तान की तरफ है। आप किसको वोट कर रहे हैं? तहरीके लब्बैक। तहरीके लब्बैक, सारे तहरीके लब्बैक वाले? इंशाल्लाह इंशाल्लाह तहरीके लब्बैक को वोट देंगे। आप भी तहरीके लब्बैक? इमरान खान। ये इमरान। इस हल्के में आपको लग रहा है कि उनके जो कैंडिडेट है कर्नल साहब वो जीत जाएंगे इस दफा? इंशाल्लाह ताला। वजह क्या है? वजह क्या है? वजह यही है, बस दिल से मोहब्बत है उनके साथ। वोट देंगे पीटीआई को। ये नारोवाल का मेन बाजार जो है वो इस वक्त जहाँ पे हम आवाम की राय ले रहे हैं, और यहाँ पर बहुत ज़्यादा चहल पहल भी है, सब कुछ आपको नज़र आ रहा है। 8 फरवरी को क्या वाकई पोलिंग स्टेशंस के बाहर ये चहल पहल होती है? असल सवाल ये है, और यही इसी चीज़ पर डिपेंड करेगा कि टर्न आउट क्या होता है। जो जमात, जो उम्मीदवार ज़्यादा लोगों को घरों से बाहर निकालने में उस दिन कामयाब हो जाता है, 8 फरवरी को लोग बाहर निकल आते हैं, ये इलेक्शन उसी के हिस्से में जाएगा। फतह जो है वो उसी जमात की और उसी उम्मीदवार की होगी। सो ये जो नारोवाल शहर में, नारोवाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर 2 कौमी असम्बली की नशस्तें हैं, NA 75, 76 और 5 सूबाई असम्बली की, PP 54 से PP 58 तक, वहाँ के पे क्या सूरत हाल है उम्मीदवारों की भी और आवाम की राय क्या है वो आपने जानी। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।